अस्सलाम वालेकुम जी। आज का हमारा प्रोग्राम होगा वो कुद्दूसी साहब की 27 बेवाओं के जो बैन हैं वो उसके ऊपर बात होगा। वैसे बकौल वजाहत साहब के वजाहत मसूद साहब के जो कुद्दूसी साहब थे वो बड़े वसीउल मशरब आदमी थे, तो 27 तो उनकी बेवाएं हैं, बाकी भी उन्होंने कई जगहों के ऊपर मुंह मार रखे थे, तो उनका तज़किरा हम करेंगे। उनके जो बैन इस वक्त हैं कुद्दूसी साहब की बेवाओं के, उसके ऊपर हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले अपने एक प्यारे छोटे भाई ज़ैन मदनी का जिक्र हो जाए। ज़ैन मदनी जो हैं वो सिटी 42 के साथ मुंसलिक हैं, और सिटी 42 जो है वो किसी भी रिपोर्टर को किसी भी वक्त किसी भी असाइनमेंट पे भेज सकता है। तो लिहाजा ज़ैन मदनी साहब जो हैं ये वही हीरे हैं जिनको अगर आपको याद हो, मैंने पहले भी एक अपने व्लॉग के अंदर जिक्र किया था कि उनको जो था वो पीटीआई के धरने में गए तो उनको जनाब वहाँ पे पकड़ के मारा गया, क्योंकि सिटी 42 से जो है ये कुछ दो साल एक पहले की बात है, जब इमरान खान को इक़्तिदार से निकाला गया था तब की बात है। तो ये लिबर्टी चौक के अंदर ये नाच गाना कर रहे थे, तो वहाँ पे ज़ैन मदनी साहब की ड्यूटी लग गई। वो झूमते झामते वहाँ पे पहुँचे तो उन्होंने वहाँ पे 2 DSNGs तोड़ी थी, एक डॉन की DSNG भी टूटी थी, अगर आपको नियो की डॉन की तोड़ी थी, और ये जान पे खेल के अपनी DSNG बजा के वहाँ से निकल गए थे। लेकिन DSNG बजाने के अंदर उन्होंने कमर के ऊपर जो कुछ यूथियों ने उसे फेंटा हुआ था वो मैंने देखी थी, वो ज़ख्म मुझे भूलते नहीं आज तक। और वो बंदा जो था वो अपनी जान जोखों में डाल के वो DSNG निकाल के ले गया था। तो इस मोहब्बत के बाद जो है फिर भी उनकी इंतज़ामिया उनको भेज देती है। उनकी ड्यूटी थी उस दिन, जिस दिन जो था वो कोर कमांडर हाउस जला है, तो वो वहाँ पे थे। तो मैंने कहा मदनी आप वहाँ पे कैसे पहुँच गए? तो उन्होंने कहा सर जी इतना बड़ा मुंह के ऊपर जो था वो लगाया हुआ था मास्क, और गले में झंडा डाला हुआ था पीटीआई का, तो इसलिए बचत हो गई, लेकिन फिर भी मुझे भागना पड़ा। मैंने कहा क्यों? कहते वहाँ पे एक ड्रेस डिज़ाइनर आई हुई थी, तो ये वो शोबिज़ भी करते हैं ना साथ कवर, तो उसने कहा कि ज़ैन तुम, कहता कि मैंने वहाँ से दौड़ लगाई और मुड़ के नहीं देखा। लेकिन उससे पहले वो कोर कमांडर हाउस के अंदर बाहर के हमले की, जलने की सारी तस्वीर बना चुके थे अपने अदारे के लिए, और जो है वो उन्होंने महफूज कर दिया और वो वहाँ से भाग आए। ज़ैन मदनी साहब रावी हैं कि जनाब 2280 जो मुकदमे जुमे की रात तक जो थे गिरफ्तारियाँ हुई थीं, और उन गिरफ्तारियों को जब गिरफ्तार करते हैं लोगों को तो उनका बाकायदा डाटा बनाते हैं। तो उनमें से 978 लोग, आई रिपीट 978 लोग जो हैं वो लोग हैं जिन्होंने नादरा के अंदर बाकायदा टीटीपी के मेंबर्स और दहशतगर्द और जो भी उनके वो ब्लॉक श्लॉक होते हैं ना, आईडी कार्ड्स वगैरह, वो हैं, ठीक है, वो वाले लोग हैं उसके अंदर। और बाकी आप अंदाज़ा कर लें बाकी कितने होंगे। और फिर जो है वो आप वो वाला तस्वर लाइए जो CSD लाहौर की जो है उसको तोड़ा गया है, जिस तरह ट्रक के ज़रिए ट्रक की टक्कर मार के उसका गेट तोड़ा गया है ना, और वहाँ पे फिर जिस ऑर्गेनाइज तरीके से लूट मार की गई है। और आपको पता है कि इस तरह के स्टोर के ऊपर तो हर रैक के ऊपर कैमरा लगा होता है ना, चोरी का ख़तरा होता है गाहकों से भी, तो वो वहाँ पे तमाम फुटेज महफूज है। अब आप कहेंगे कि मैंने शुरू में तो कुद्दूसी साहब की बेवाओं का जिक्र किया था, तो ये मैं मदनी को लेके बैठ गया हूँ। मदनी ने बहुत अहम फिगर दिया है भाई, ठीक है। तो लेकिन आगे आते हैं, कुद्दूसी साहब की बेवाएं जो हैं ये 27 बेवाएं वो हैं जो वंस अपॉन ए टाइम DG ISPR की तरफ से नोटिफाई हुई थी कि अगर आपने किसी को बुलाना है अपने प्रोग्राम के अंदर हमारी तरफ से, यानी पाक फौज की तरफ से, तो ये हैं जो आके वहाँ पे, मेरा मतलब है कि हैं तकरीर फरमाया करेंगे। तो वो रिटायर हजरात जो थे, अब वो कुद्दूसी साहब की बेवाओं को 5 लाख रुपया तो मुबैना तौर पे भी हम तक ये इतला है, अल्लाह करे ये गलत हो, लेकिन कुछ लोग कहते हैं 3 से 5, कुछ लेते हैं 5+, ये इनको मिलता था उधर से, ताकि ये बेहतर तरीके से जाके पीटीआई को प्रोटेक्ट कर सके। और अगर टीवी वाला भी आगे से दे देता था तो फाबेहा। तो ये कुद्दूसी साहब की बेवाएं जो थीं ये वहाँ पे जाया करती थीं। इनकी देखा देखी फिर और भी जो बेवाएं थीं, रिटायर्ड जर्नैल, रिटायर्ड ब्रिगेडियर हजरात जो थे, वो फिर इनकी देखा देखी बाकी लोग भी बहुत सारे एक्टिव हो गए।
تو پھر جناب وہ انہیں دوبارہ کہنا پڑا کہ جناب یہ صرف ہماری طرف سے یہ ہیں، ٹھیک ہے. تو آج کل وہ تمام لوگ جو ہیں، یا تو وہ ان کا نام رکھا تھا ہمارے جناب وجاہت مسعود خان صاحب نے کہ یہ قدوسی صاحب کی بیوائیں ہیں، کیونکہ جس پروگرام میں بھی وہ ماہر کے طور پہ یا تبصرہ نگار کے طور پہ بلائے جاتے، آگے کسی نہ کسی اس جیسے شخص سے پالا پڑ جاتا. اور اس وقت کمپوزیشن کیا ہوتی تھی پروگرام کی، ایک پی ٹی آئی کا نمائندہ، اس کی کوئی ایم پی اے کوئی بولنے والی یک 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 اپنی واری پوری بولنی ہے اور دوجے نو بولن نہیں دینا. دوجا بولنا شروع کرے تو انہوں پی جانا اگوں، اور عورت کارڈ کھیڈن واسطے گلما پاڑ کے جناب چوک دے کھلو جانا، ٹھیک ہے. دوسرا انہوں نے تبصرہ نگار کے طور پہ قدوسی صاحب کی بیوہ کوئی نہ کوئی بٹھا رکھی ہوتی تھی، وہ بھی سے اندر سے یوتھیا، 5ویں پشت کی دوغلی ابلاغی جنگ کا یوتھیا، اور اس کو یہ باتیں کرنے کے دو جگہ سے پیسے مل رہے ہوتے تھے، وہ بھی دگڑ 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 شروع ہو جاتا تھا. اے آر وائی یا بول وغیرہ تو یہ تکلف نہیں کرتے تھے کہ دوسری سائیڈ کا بھی کوئی بندہ بلا لے، لیکن یہ جیو وغیرہ جو تھے وہ کہتے تھے یار باقی بھی تو ملک میں پارٹیاں ہیں، ان کو بھی موقع دیتے. تو ایک بندہ بیچارہ وہاں پہ مسکین سا بٹھا دیا جاتا تھا جو میری طرح یا تو لڑکے آ جاتا تھا، ٹھیک ہے، اور یا جو پھر مین کر کے، تو اور یوں ایک بیانیہ چرن کیا جاتا تھا، ایک بیانیہ تخلیق کیا جاتا تھا لوگوں کے ذہنوں کو پلیوٹ کرنے کے لیے، ان کے ذہنوں کے اندر دھکیلنے کے لیے. اب مسئلہ یہ ہے کہ جیسے ہی جناب آصف غفور صاحب رخصت ہوتے ہیں ڈی جی آئی ایس پی آر سے، اس کے بعد کوئی تھوڑا سا ہی دور گزرتا ہے، ان کے بعد جو صاحب آئے انہوں نے آ کے ڈی نوٹیفائی کر دیا. انہوں نے کہا جی ساڈا ذمہ اوش پوش، یہ قدوسی صاحب کی بیوائیں جانے اور یہ ٹی وی والے جانے اور یہ میڈیا والے جانے، ساڈے والوں نہ آئے گی جی. انہوں نے وہ ساری جو آئی ایس پی آر جو تھی انہوں نے قدوسی صاحب کی بیواؤں کو جو تھا وہ ڈسون کر دیا. اب ان بیواؤں کے بین ختم نہیں ہو رہے. بیوہ کا بین کیا ہوتا ہے؟ وہ اس کے سہاگ کا بین ہوتا ہے، جب وہ سہاگن تھی، جب وہ پیا کے من بھاتی تھی، جب وہ بات کرتی تھی تو اس کو سننے کے لیے پیا جو تھے وہ موجود ہوتے تھے، جب وہ جو تھا وہ روزانہ حجلہ عروسی کے وہ سجاتی تھی. اور پھر میرا مطلب ہے کہ سمجھیا کرو نا کہ ان ساری گل تھوڑی بیان کریے. اب مسئلہ یہ ہے کہ اب کوئی ٹی وی چینل جو ہے، پہلی تو بات یہ ہے کہ وہ قدوسی صاحب کے ساتھ یا قدوسی صاحب کے مرحوم ہو جانے کے بعد جو بیوہ ہو گئیں، تو اس کے بعد ایک تو وہ جو عیاشیاں تھیں وہ ختم ہو گئیں. اب روزانہ 6 بجے، روزانہ 7 بجے، 8 بجے، 10 بجے اور 11 بجے جو حجلہ ہائے عروسی سجائے جاتے ہیں اس میں ان بیواؤں کو نہیں بلایا جاتا. اگر بلایا بھی جاتا ہے تو چونکہ پیچھے سے دبکا بج گیا ہوا ہے کہ وہ نیوٹرل ہو جاؤ، تو وہ قدوسی صاحب کی بیوائیں جو ہیں اب وہ بظاہر تو سر عام تو اس طرح سے ڈانٹ نہیں سکتی، اس طرح سے دھمکیاں نہیں دے سکتی یہ قدوسی صاحب کی جو بیوائیں ہیں، لیکن وہ ان بٹوین تو دیکھیں نا آج کل کا یا آج کا ان کا سوگ کیا ہے، آج کا یا ان کا بین کیا ہے. یہ لٹائر حضرات کی میں بات کر رہا ہوں. یہ قدوسی صاحب کی 27 بیواؤں، اور پھر قدوسی صاحب وسیم اشرف تھے اور کوئی 57 کے قریب وہ تو اور بھی تھیں، تو ٹھیک ہے. تو قدوسی صاحب کی بیواؤں کا آج کا بین یہ ہے کہ جنہوں نے کور کمانڈر ہاؤس توڑا، جنہوں نے ریڈیو پاکستان پشاور کو آگ لگائی، جنہوں نے رینجر ہیڈ کوارٹر کراچی کو آگ لگائی، جنہوں نے جو ہے وہ عدالتوں پہ حملہ کیا، جنہوں نے اسلام آباد پولیس کے سینکڑوں جوانوں کو زخمی اور مضروب کیا، جنہوں نے صرف لاہور کے اندر 160 کے قریب پولیس افسروں کو زخمی کیا، ان کو کچھ نہ کہیں، ان کے ساتھ پیار و محبت کا سلوک کریں، وہ اپنے ہیں. آج کل قدوسی صاحب کی جو 70-80 بیوائیں ہیں وہ پاکستان کے 40-45 ٹی وی چینل کے اوپر بیٹھ کے 6 بجے 7 بجے 8 بجے 10 بجے اور 11 بجے یہی بیان کرتی ہوئی پائی جا رہی ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے دکھ کے اندر کمی کرے، کیونکہ ایک تو ان کا سہاگ اجڑ گیا، ڈی جی آئی ایس پی آر نے ان کو ڈسون کر دیا، اور دوسری طرف جو ہے وہ یہ ہے کہ زیادہ پیسے آنے بند ہو گئے، اور دوسری طرف جو ہے وہ یہ ہے کہ اوپر سے حکم بھی آ گیا کہ آپ نے اس طرح کھلا بے شرمی سے
ننگے پان سے عمران احمد خان نیازی کا جو ہے وہ قصیدہ نہیں پڑھنا۔ اب وہ قصیدہ پڑھیں بھی اس موقع کے اوپر تو وہ کس منہ سے پڑھیں؟ اس نے اس ادارے کا بیڑا غرق کیا ہے، اس ادارے کے اوپر حملہ ہوا ہے۔ ان شہداء جن کے خون کا یہ کمائی کھاتے ہیں، قدوسی صاحب کی ریٹائر بیوائیں ان کے خون کی کمائی کھاتی ہیں نا، ان کی شہادتوں کو بیچتی ہیں نا یہ قدوسی صاحب کی بیوائیں، جن کی یہ کمائی کھاتے ہیں۔ ان کے مجسمے انہوں نے اکھاڑ پھینکے، قدموں کے نیچے نوچے یا قدموں کے نیچے توڑے، ان کے اوپر چڑھ کے ناچے۔ تو قدوسی صاحب کی بیوائیں عجیب و غریب مشکل میں ہیں، کریں تو کیا کریں؟ آپ ان کے پاس اگر ان کی مشکل کا کوئی حل ہے تو نیچے آ کے ضرور بتائیے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔